बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बात करेंगे इंतहाई अफजल तरीन और तमाम दरूद पाक का सरदार दरूद पाक यानी दरूद इब्राहिमी की। मुझे बारहा कमेंट्स के अंदर भी ये बात कही गई कि जी दरूद इब्राहिमी पे जो है ना जी वो वीडियो बनाएं। तो दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले शख्स का जो आज प्रोटोकॉल हम बयान कर रहे हैं ना, ऐसी फजीलत दरूद पाक यानी ख़ास तौर पर दरूद इब्राहिमी की आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएंगी जो लोग दरूद इब्राहिमी के आमिल हैं, दरूद इब्राहिमी अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल किए हुए हैं। सबसे पहली बात ये कि दरूद इब्राहिमी वो दरूद शरीफ है जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को तलकीन खुद अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमाया। तो ये एक हमारे पास पक्की सनद और दलील आ गई कि तमाम दरूद पाक का जो सरदार है दरूद शरीफ वो दरूद इब्राहिमी है। और फिर जो दरूद इब्राहिमी पढ़ने के आदी हैं, मुहब्बत रखते हैं दरूद इब्राहिमी से और अपनी ज़िंदगी में शामिल किए हुए हैं, आज उन्हीं लोगों का प्रोटोकॉल बयान करना है। एक बड़ा खूबसूरत जुमला पहला जो अहले इल्म और अहले दरूद इब्राहिमी की मैं नज़र करने लगी हूँ, इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के दिलों में ठंड पड़ जाएगी। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब रहमतुल्लाह अलैह का ये कौले फरमान है। वो कहते हैं कि जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं ना, ज़रा जुमले पर गौर कीजिएगा, आपकी रूह सरशार हो जाएगी। सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब कहते हैं जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में ऐसे बंदों की मर्जियां चलती हैं। फिर ऐसे शख्स की अल्लाह के यहाँ मर्जी चलती है। फिर वो जो सोचता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदे की हर बात को पूरा फरमाता है। ये वो पहला प्रोटोकॉल है अहले दरूद इब्राहिमी का, जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। पहला प्रोटोकॉल तो सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने ना अपने लफ्ज़ों में बयान कर दिया, अपने जुमले में बयान कर दिया, यानी समंदर को कूज़े में बंद कर दिया कि जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं फिर उनकी मर्जियां चलती हैं। अब ये मर्जियां चलने का थोड़ा सा हम इसको मज़ीद थोड़ा सा खोल कर बयान करते हैं कि मर्जियां कैसे चलती हैं फिर दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले की। जनाब सबसे पहली बात तो ये कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाला डायरेक्ट नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमाने वाली शान की इताअत कर रहा है। समझ आई? और जो लोग दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उनका एक अलग ही मुकाम और एक अलग ही प्रोटोकॉल मिलता है उनको, अर्श पर भी फर्श पर भी। मर्जियां इसलिए चलती हैं कि जब वो अल्लाह के हबीब पर दरूदो सलाम भेजते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत जोश में आती है। और फिर वो जो बंदा पढ़ रहा होता है ना दरूद इब्राहिमी, फिर उसके मन के अंदर जो ख्वाहिश चल रही होती है, ये दूसरा प्रोटोकॉल सुनिएगा और समझिएगा इस बात को कि मर्जियां तो चलती हैं दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले की, लेकिन दूसरा प्रोटोकॉल जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से उस शख्स को मिलता है जो दरूद इब्राहिमी पढ़ता है वो ये है कि जो शख्स जिस ख्वाहिश जिस मुराद को अपने मन में लिए बैठा होता है, जो उसकी मुराद होती है ना जी, उस मुराद के एक एक लफ्ज़ को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पूरा फरमा देता है। एक एक लफ्ज़ को। प्रोटोकॉल सुनिए दरूद इब्राहिमी पढ़ने वाले शख्स का, ये प्रोटोकॉल है। और ये प्रोटोकॉल आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से मिलता है किसके सदक़े में? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूदो सलाम मुहब्बत से पेश करने से मिलता है।
انسان جو خواہش کر رہا ہوتا ہے نا، درود ابراہیمی پڑھنے والا جو شخص ہوتا ہے، جو محبت سے نذرانے پیش کرتا ہے، یہ شرط ساتھ ہے، دنیاوی غرضوں کے لیے نہیں، دنیاوی مسئلے مسائلوں کے لیے نہیں، جو محبت لیے بیٹھا ہے، جو عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مد نظر رکھتا ہوا درود و سلام بھیجتا ہے، یہ پروٹوکول ان کو ملتا ہے۔ اور یہ پروٹوکول کوئی کم نہیں، اس کو کم مت سمجھیے گا کہ انسان جو خواہش کر رہا ہے اس خواہش کا ایک ایک جملہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نوٹ ہو رہا ہے اور رب پوری فرماتا ہے اس شخص کی۔ اب درود ابراہیمی کے جو لوگ عامل ہوتے ہیں، جو درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، اب اس کے پیچھے نا ایک اور بھی بڑی ایک چھوٹی سی لاجک سمجھیے گا کہ درود ابراہیمی تھوڑا سا لینتھ میں ہے، یعنی لمبا ہے درود ابراہیمی۔ جو شخص پڑھ رہا ہوتا ہے نا جی درود ابراہیمی، اس کا فوکس، اس کی یکسوئی، اس کی توجہ اگر وہ قائم رکھ لیتا ہے درود ابراہیمی کو خاص طور پر پڑھتے ہوئے، تو جناب وہ ایک بہت نورانی حصار میں آ جاتا ہے۔ ایک لینتھ میں پڑھنے والا ذکر، ایک لمبا ذکر، وہ جو بار بار اس کی تکرار کر رہا ہے، درود ابراہیمی پڑھ رہا ہے، چاہے وہ جتنی بھی تعداد میں پڑھتا ہے، وہ جو ٹائم پیریڈ ہے سرکار، ذرا وہ سمجھیے گا، اس ٹائم پیریڈ کے اندر ہی تو یہ سارا پروٹوکول ملتا ہے اس کو، اس ٹائم پیریڈ کو ہی تو وہ ویلیویبل بنا لیتا ہے جب وہ درود ابراہیمی کو توجہ اور یکسوئی کے ساتھ پڑھتا ہے۔ اور سب سے بڑی بات کہ درود ابراہیمی، درود شریف پڑھنے والا شخص سنت خدا کو پوری کر رہا ہوتا ہے، یعنی بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں۔ اے ایمان والو، تم بھی نبی پر درود و سلام خوب بھیجا کرو۔ درود ابراہیمی پڑھنے والا اللہ کے حکم کی بھی تعمیل کرتا ہے، درود ابراہیمی پڑھنے والا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی بھی تعمیل کرتا ہے، کیونکہ یہ درود ابراہیمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خود عطا کردہ درود پاک ہے کہ ایسے مجھ پر درود پڑھا کرو۔ تو درود ابراہیمی تو اسی لیے اس کو کہا جاتا ہے نا کہ تمام درود پاک کا افضل ترین درود پاک ہے یہ۔ اور پھر درود ابراہیمی پڑھنے والوں کا پروٹوکول جو آپ نے سنا ہے، پھر اس کی مرضیاں چلتی ہیں۔ یہ سرکار واصف علی واصف صاحب نے کہا کہ درود ابراہیمی پڑھنے والے کی مرضیاں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ضرور چلتی ہیں۔ اچھا، اب اس کا چھوٹا سا ایک کلیہ بھی سمجھ لیجئے گا درود ابراہیمی پڑھنے کا، جن لوگوں کو درود ابراہیمی پڑھنے کا بھی ساتھ شوق ہے، جو لوگ شارٹ درود پاک کے صیغے پڑھتے ہیں، اپنی روٹین میں شامل کیے ہوئے ہیں۔ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ درود ابراہیمی کو ضرور اپنی زندگی کا حصہ بنایا ہے، یعنی 100 تسبیح تو لازمی ساتھ پڑھا کریں نا، چاہے کوئی بھی وقت آپ مقرر کر لیں اپنی زندگی کے اندر۔ لیکن اس کا نا ایک اور بھی بڑا خوبصورت درود ابراہیمی کا کلیہ آپ کو بتانے لگی ہوں، اس پر ضرور عمل کیجئے گا کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، تو اس نام کے اعداد بنتے ہیں 92۔ اگر آپ لوگ نماز عشاء کے بعد 92 مرتبہ مطلب 92 دفعہ اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیتے ہیں تو آپ کو وہ پروٹوکول ملے گا زندگی کے اندر انشاءاللہ تعالی، اس دنیا کے اندر بھی اور محشر والے دن بھی آپ اس پروٹوکول کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اگر یہ چیزیں آپ اپنی لائف میں چاہتے ہیں، وہ جو پروٹوکول سرکار واصف علی نے بتایا ہے نا جی کہ پھر مرضیاں چلتی ہیں درود ابراہیمی پڑھنے والے کی، تو اگر اس طرح کا پروٹوکول چاہیے تو پھر اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے اعداد کے مطابق 92 مرتبہ نماز عشاء کے بعد درود ابراہیمی ضرور پڑھ لیا کریں۔ پھر اپنی زندگی کے رنگ ڈھنگ، اس کے چال چلن، انداز و بیاں، اس کی ہر چیز آپ کی بدل جائے گی۔ آپ دیکھیں گے، آپ محسوس کریں گے درود ابراہیمی جناب درود ہے، ایسا درود جو تمام درودوں کا سردار درود ہے۔ تو یہ ہے درود ابراہیمی کی جو فضیلت آپ کے سامنے رکھی،
اور درود ابراہیمی کا جو پروٹوکول ہے ایسے شخص کو ملتا ہے جو اس کا ورد اور وظیفہ اپنی زندگی میں شامل رکھتا ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ چیزیں آپ کو بھی ملیں گی، یہ پروٹوکول آپ کو ملے گا، اور یہ سچ اور حق کا پروٹوکول ہے جی، اللہ رب العزت کی طرف سے ملتا ہے آپ کو۔ کبھی تصور کر کے دیکھیے گا، کبھی سوچ کر دیکھیے گا، انشاءاللہ تعالی یہ جو فضیلت آج آپ لوگوں کے ساتھ بیان کر دی ہے نا درود ابراہیمی کی، آپ لوگ ضرور 100 مرتبہ یا 92 دفعہ آپ نے درود ابراہیمی کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام اس میں محمد جو ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے اعداد 92 بنتے ہیں، تو کم از کم 92 دفعہ تو عشاء کی نماز کے بعد آپ درود ابراہیمی پڑھ کر تو دیکھیں، پھر وہ پروٹوکولز ملیں گے کہ جس کے بارے میں آپ نے کبھی سوچا ہوا بھی نہیں ہوگا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ دنیا میں بھی ان کے دم سے ہی مقدر چمکا، محشر میں بھی ان کی رحمت کے حوالے ہوں گے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔